السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی، کیسے ہیں؟ خیریت ہے؟ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ یوٹیوب کے چینل پر یا یوٹیوب کی ویڈیو کے لیے ویو اور سبسکرائبر کیسے طرح جو ہے نا انکریز کر سکتے ہیں. اس کے لیے بہت آسان ٹپ ہے، اس ٹپ کو فالو کیجئے، آپ کو ویڈیو جو ہے نا یقین مانے گھنٹوں میں بھی وائرل ہو جائے گی اور سب سے ٹاپ پہ آئے گی. تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ جو ہے نا یوٹیوب کو اوپن کر لیں. یوٹیوب کو جو ہے نا اوپن کرنے کے بعد آپ نے جس چیز کو جو ہے نا وہ ویڈیو بنانی ہے، فرض کریں ہاؤ ٹو انکریز یور ویو آن یوٹیوب، یہ ویڈیو میں اس پہ کلک کر دیتا ہوں. کلک کرنے کے بعد اس کے جو ہے نا آپ جو ویڈیو کا ٹائٹل ہے اس کو کاپی کر لیں. کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ آ کر گوگل سرچ میں جو ہے نا آپ نے اس کو پیسٹ کرنا ہے، جو آپ کی ویڈیو کا ٹائٹل ہوتا ہے اس کو پیسٹ کر لیں. پیسٹ کرنے کے بعد یہاں پہ نیچے آ جائیں، یہ جتنے بھی ٹیگز ہیں آپ نے ان سب ٹیگز کو یا اس میں سے کچھ جو ہے نا ٹیگز کو آپ نے کاپی کرنا ہے، جس طرح کہ میں اس کو کاپی کر رہا ہوں. اس کو کاپی کر لیں اور پھر آپ جہاں پہ چاہے نوٹ پیڈ میں ہو یا ورڈ میں ہو آپ اس کو جو ہے نا وہ پیسٹ کر دیں. آپ اس کو اس طرح پیسٹ کر دیں جس طرح کہ میں پیسٹ کر رہا ہوں. پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ کومے ڈالنے ہیں. تو کومے ڈالنے کے بعد سارے کومے ڈالنے کا آپ نے اس کو کاپی کرنا ہے. آپ نے جہاں پہ جو ہے نا ویڈیو اپلوڈ کی ہے، فرض کریں میں نے یہاں پہ اپلوڈ کی ہے، یہ ابھی ابھی اپلوڈ کر چکا ہوں، تو یہاں پہ یہ ٹیگز آپ نے جو ہے نا یہاں پہ پیسٹ کرنے ہیں. اور پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کو سیو کرنا ہے، اور سیو کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو ہے نا میں نے اس سے ویڈیو کو اپلوڈ بھی کیا ہے کہ آپ جو ہے نا ویڈیو کا جو تھم نیل ہے وہ بہت زبردست ایچ ڈی میں جو ہے نا آپ بنائیں، تاکہ دیکھنے والا فوراً ہی سمجھ جائے کہ جو ہے نا یہ بہت اچھی ویڈیو ہے، اس کو اچھی طرح نظر آئے تو فوراً اسی ویڈیو پہ وہ کلک کرے گا. تو تھم نیل بھی جو ہے نا اچھی طرح بنانی چاہیے. تو اس کی ویڈیو جو ہے نا میں اپلوڈ کر چکا ہوں، تھم نیل کی سافٹ ویئر کی ویڈیو، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے. تھینک یو فار واچنگ.